أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ العزیز الغفار والصلاة والسلام علی سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولیہ ما تولا ونصلیہ جہنم وساءت مصیرا صدق اللہ العلی العظیم ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم نے آپ کے سامنے مختلف موضوعات پر بات کی ہے اور ہم آپ کے سامنے گزشتہ پروگرام پیش کر چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر قابل بھروسہ یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر بات آپ کی ہر خبر قابل بھروسہ ہے یقین کے قابل ہے اور یقینی طور پر آپ کی خبر اللہ کی طرف سے ہے اور ویسا ہی ہو کر رہنے والا ہے جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی آپ نے پیشین گوئی کی آپ نے کوئی خواب سنایا یا آپ نے آنے والے وقت کے بارے میں کوئی خبر دی ہے وہ سب کچھ ویسے ہی پورا ہوگا اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا ترجمہ عمل ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح سے ان کی اطاعت کرتے کس طرح سے آپ پر بھروسہ رکھتے آپ پر یقین لاتے اور کتنی مشکل باتیں اور بظاہر سمجھ نہ آنے والی باتیں بھی صحابہ کرام اس لیے مان جاتے کہ انہیں یقین تھا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مرضی کے مطابق یا اپنی خواہش کے تابع کوئی بات اور کوئی کلام نہیں کرتے وہ اللہ کی مرضی اور اس کے حکم کے مطابق ہی بولتے ہیں جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَمَا يَنْتِقُونِ الْحَوَا اِنْ هُوَا إِلَّا وَحْيٌ يُوحَا کہ ہمارے نبی اپنی خواہش نفس کے تابع کلام نہیں کرتے بلکہ وہ وہی کہتے ہیں یا وہی ان کی زبان سے نکلتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر وحی کیا جاتا ہے اور یہی فرق ہے نبی اور غیر نبی کا کہ غیر نبی ظاہر ہے اپنی عقل رائے اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق بات کرتا ہے جبکہ نبی اپنی مرضی خواہش کو داخل نہیں دیتا اس لیے کہ اس کا ایک ایک جملہ دین ہوتا ہے اس کا ایک ایک لفظ دین ہوتا ہے اس لیے وہ اللہ کے کہے ہوئے الفاظ کے مطابق اور اللہ کی کہی ہوئی بات کے مطابق ہی رہتا ہے اور اپنی مرضی اور اپنی خواہش اس میں داخل نہیں کرتا جیسا کہ ہم نے آپ کے سامنے اس کی مختلف مثالیں رکھی تھیں اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا بھی طرز عمل یہی ہے وہ اپنی عقل پر بھروسہ نہیں کرتے تھے یا اپنے علم پر بھروسہ نہیں کرتے تھے اس لیے کہ کسی بھی انسان کا علم ناقابل بھروسہ ہے اور پھر تبدیلی کے قابل ہے اور اس میں تنوع آتا رہتا ہے بدلتا رہتا ہے وہ نظریہ جو کسی نے 10 سال پہلے بنایا ہو اس میں 10 سال بعد اس کے نتائج مختلف ہو سکتے ہیں لہذا وہ اپنی علم کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تھے اس لیے کہ علم بھی ان کی جو ہے حواس کے ذریعے سے ان کو حاصل ہونے والا ہے اور نہ ہی وہ اپنی عقل کو اس میں استعمال کرتے تھے یا اس عقل کے مطابق جو ہے فیصلے کرتے تھے اس لیے کہ عقلی طور پر بے شمار باتیں ایسی ہیں جو عقل سمجھ ہی نہیں پاتی اور وہ چیزیں موجود ہیں ان چیزوں کا وجود بھی موجود ہے اور اسی طرح سے ان کے نفع اور نقصان بھی ان چیزوں کا موجود ہے اور عقل کی بات سمجھ میں نہیں آتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بھی اسی لیے نہ اپنی عقل میں بھروسہ کرتے تھے نہ ہی اپنے علم پر بھروسہ کرتے تھے بلکہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی ہر خبر پر یقین رکھتے تھے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایک جملہ بھی اپنی مرضی سے نہیں کہہ سکتے اور نہ ہی کوئی بات ایسی جو آپ اپنی مرضی سے بنا کر پیش کر دیں یا اپنی مرضی سے آپ کوئی دین کا حکم دے دیں ہو ہی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ نے آپ کا کردار اس طرح سے محفوظ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کی زبان کو اس طرح سے محفوظ رکھا ہے آپ ہوائے نفس کی یعنی اپنی جو خواہشات نفس ہیں ان کی تابعداری سے ان کی تابع فرمانی سے بالکل آزاد ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی زبان آپ کا کردار آپ کا معاملہ آپ کی سیرت بڑی محفوظ ہے لہذا آپ جو بھی کہیں گے وہ اس لیے اہم ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور جو کہیں گے وہ دین بنے گا جیسے ہم نے آپ کے سامنے وہ مثال رکھی تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اور نماز کی حالت میں آپ آگے بڑھے ہیں آپ پیچھے ہٹے ہیں صحابہ کو اس بات پہ یقین کہ آپ آگے بڑھے تو آپ نے جنت کو دیکھا اور پیچھے ہٹے تو آپ نے جہنم کو دیکھا
تو یہ ان میں سے کسی ایک نے بھی اعتراض نہیں کیا کہ ہم بھی آپ کے پیچھے 3 فٹ یا 4 فٹ کے فاصلے پہ کھڑے ہیں اور ہم نے تو نہیں دیکھا کہ کوئی جو ہے وہ جنت قریب لائی گئی ہو اور جہنم قریب لائی گئی ہو، جنت کی خوشبو آئی ہو یا جہنم کی حدت ہمیں محسوس ہوئی ہو. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے تھے، آپ کی بات مانتے تھے، آپ کی بات سنتے تھے، اور اس کے لیے انہیں کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں تھی. وہ بہت مشکل، جیسے ہم آپ کے سامنے ایک اور مثال رکھ دیتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غزوہ احزاب کی باری آئی، غزوہ احزاب کے لیے خندق کھودی جا رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خندق کھود رہے ہیں ساتھیوں کے ساتھ. تو لوگ آئے آپ کے پاس اور آ کے کہا یا رسول اللہ وہ فلاں جگہ پہ ہم سے ایک چٹان راستے میں آ گئی ہے خندق کھودتے کھودتے، اور ہم سب نے زور آزمائی کر لی ہے لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوتی، اس میں کوئی دراڑ نہیں پڑی اور کوئی وہ ٹوٹی نہیں ہے، لہذا اس سے آگے سلسلہ رکا ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے اور آپ نے جب دیکھا کہ کسی سے نہیں ٹوٹ رہی، حالانکہ اس وقت حالت اور کیفیت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر بھی 2 پتھر بندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے، لہذا آپ نے پہلی جب اس پہ کدال ماری اور اس سے چنگاریاں بلند ہوئیں اور وہ کچھ اس کا حصہ ٹوٹا، تو آپ نے فرمایا کہ تمہیں مبارک ہو، شام کے محلات فتح ہو گئے. پھر جب دوسری کدال آپ نے ماری، پھر چنگاری نکلی، پھر وہ چٹان کا کچھ حصہ ٹوٹا، تو آپ نے فرمایا تمہیں مبارک ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کسرا کے یعنی ایران کے جو محلات ہیں وہ بھی فتح ہو گئے ہیں، تو روم کے محلات فتح ہو گئے، آپ نے خبریں دی. اب یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین وہ فہیم و دانا تھے، عقل مند تھے، بڑے سلجھے ہوئے لوگ تھے اور بڑے منجھے ہوئے لوگ تھے، بڑے بڑے اس میں دانشور لوگ موجود تھے، تو کسی نے اعتراض نہیں اٹھایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسی بات آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم تو یہاں اپنی جان بچانے کے لیے اپنے شہر کی گرد خندق کھود رہے ہیں اور آپ یہاں چٹان توڑتے ہوئے ہمیں آنے والے زمانوں کی خبر دے رہے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ ایران بھی فتح ہو جائے گا، ایک وقت آئے گا کہ شام بھی فتح ہو جائے گا، ایک وقت آئے گا کہ قیصر بھی فتح ہو جائے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ کسی ایک نے بھی اس پر سوال نہیں اٹھایا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرما دیا، بلکہ سب کو یقین تھا کہ ایسا ہو کر رہے گا، وہ وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ غلبہ عطا فرمائے گا، وہ وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ ایران کو فتح کروائے گا، وہ وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ قیصر روم کو بھی زیر نگیں کرے گا، وہ وقت آنے والا ہے. یہ صحابہ کو یقین تھا، صحابہ کو اعتماد تھا، اسی لیے وہ انتظار کرتے رہے اور ان لشکروں کا حصہ بن گئے جو لشکر شام، ایران اور اسی طرح سے روم کی طرف بڑھے، اور اسی خاطر، اسی نظریے کے خاطر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کی فتح کی نوید سنائی ہے. اب آپ یہاں اس بات کو محسوس کریے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے آنے والے زمانوں کی خبر دی ہے، کوئی اعتراض کر سکتا تھا کہ ہم تو جان بچا رہے ہیں، ہم تو اپنے لیے خندق کھود رہے ہیں، ہم تو حفاظت کے لیے حصار باندھ رہے ہیں، تو وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم کسی اور ملک میں جائیں اور وہاں کی طاقتور، اور وہ طاقتور بھی آسان کوئی طاقت نہیں ہے بلکہ جو اس وقت کی دنیا کی 2-3 سپر طاقتیں ہیں ان میں سے ایک ایران ہے، وہ ایران کو ہم فتح کر لیں گے، اور اسی طرح سے شام جو دمشق جو روم کا حصہ ہے وہ ہم فتح کر لیں گے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم طاقتور ترین دشمن کے خلاف کیسے ان کو زیر نگیں کر لیں گے؟ لیکن سوال نہیں اٹھا اور تمام کے تمام کو اس بات کا یقین تھا، خبر تھی، انہیں پکا اس بار اعتماد تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ نے فرما دیا ہے ایسا ہو کر رہے گا، چاہے وہ آج ہماری عقل میں آتا ہے یا نہیں آتا، آج ہماری دانش میں آتا ہے یا نہیں آتا، ہم آج اس کو سمجھ پاتے ہیں یا نہیں پاتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے ضرور بالضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے ذریعے سے اللہ شام کو فتح کرائے گا، ایران کو فتح کرائے گا، اور ایرانی جو شامی جو پیچھے جو طاقت قوت ہے قیصر روم کی وہ بھی اللہ تعالی ہمیں عطا کر دے گا. انہیں اس بات کا یقین تھا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو بات بھی کرتے ہیں اللہ کی مرضی منشا اور اللہ کی طرف سے نازل کردہ بات ہی آپ بیان فرماتے ہیں، آپ اپنی خواہش، اپنی مرضی، اپنی تمنا کے ساتھ نہیں بات کرتے، اور یہی اعتماد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو اور زیادہ نبی پاک علیہ السلام کا جو ورفتہ صحابی یا ان کا دیوانہ وار آپ سے محبت کرنے کا سلسلہ یہ اسی لیے قائم تھا کہ انہیں یقین تھا کہ اللہ کے رسول اسلام کی زبان سے نکلے اور وہ پورا نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا. اسی طرح کہ ہم ایک اور مثال آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ صحابہ کو نبی پاک علیہ السلام کی خبر پہ اور آپ کی بات پہ کتنا یقین تھا، اور یہی یقین تھا ناظرین کرام جو انہیں عمل پر اکساتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر
خیر و برکت بتائی ہے کسی چیز میں تو وہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے، اور اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کو جنت کے ساتھ مشروط کیا ہے تو وہ جنت حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ انہیں پتا تھا، اس بات کا یقین تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی عمل میں ہمیں جنت کی خوشخبری سنائی ہے تو یقیناً ہم وہ عمل کر کے جنت حاصل کر سکتے ہیں۔ آج بڑی معذرت کے ساتھ ہمارے ہاں یہ یقین رخصت ہوا ہے، اور ہم نبی پاک علیہ السلام کی خبروں پہ، آپ کی احادیث پہ، آپ کی سنت پہ وہ توجہ نہیں کر رہے، اور پھر اپنے مسائل کا حل جو ہے وہ دنیا اور دنیا والوں سے ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ تبھی ہمارا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا، تبھی ہماری بے چینی ختم نہیں ہوتی، تبھی ہماری جو اجتماعیت ہے وہ قائم نہیں ہو پا رہی، اور ہم بری طرح سے ناکام ہوتے جا رہے ہیں ہر فیلڈ اور ہر میدان میں۔ تو آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پہ یقین کیجئے جیسے صحابہ نے کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ یقین کیجئے۔ ظاہراً آپ اندازہ لگائیے کہ اگر آپ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ دجال آ جائے گا، اس دجال کی یہ نشانیاں ہیں، وہ یہ یہ تباہی اور بربادی لے کے آئے گا، وہ اس طرح کے اختیارات لے کے آئے گا، تو صحابہ بجائے اس کے کہ وہ اس خبر کا انکار کرتے، انہوں نے اس خبر پہ یقین کر کے ان معاملات سے بچنے کی راہ پوچھی جو دجال کے سامنے استقامت کا سبب اور ذریعہ بن سکتی ہیں۔ لہذا انہوں نے وہ چیزیں سیکھیں جیسے سورۃ الکہف جو ہے اس کی ابتدائی آیات کی تلاوت ہے، اسی طرح سورۃ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت ہے۔ تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پہ یقین کیا، آپ کی ایک ایک بات پہ، آپ ایک ایک طرز عمل پہ اور آپ کی ایک ایک سنت پہ انہوں نے دھیان دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، آپ کے پیغام کو اس لیے تھاما کہ انہیں پتا ہے کہ نبی پاک اسلام اپنی یا اپنے قریبی دوستوں کی خواہش اور اپنی مرضی یا اپنے کسی لالچ کے مطابق نہیں بات کرتے، بلکہ وہ وہی بات کرتے ہیں جو اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ وہی نازل کرتا ہے جو انسانیت کے لیے فلاح اور ہدایت کا سبب اور باعث ہوتی ہے۔ تو اس لیے ایک اور مثال ہماری نظروں میں موجود ہے کہ آپ جب حضرت عدی بن حاتم جو حاتم تائی کے بیٹے ہیں رضی اللہ تعالیٰ نے یہ مسلمان ہو کر نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں آئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ انہوں نے سوالات کیے، آپ نے ان کے جوابات دیے، اور اس سوال جواب کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ تھاما اور اپنے ساتھ ان کو لیا، اور ایک بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ عدی، اگر تمہیں زندگی، طویل زندگی ملی اور تم دیکھ پاؤ تو ایک زمانہ آئے گا کہ جب ہر طرف امن ہوگا، اتنا امن ہوگا کہ حضر موت صنعاء سے ایک عورت نکلے گی اپنے اونٹ پہ زیورات کے ساتھ لدی ہوئی ہوگی، یعنی زیورات پہنے ہوں گے، اور راستے میں کسی قبیلے، کسی فرد کی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اتنا امن و امان قائم ہوگا، یہ آپ نے خبر دی۔ اب وہ پہلی حیرت ہی حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ابھی نئے مسلمان ہوئے تھے، آج ہی مسلمان ہوئے تھے، اور اتنی بڑی بڑی باتیں آپ ان کے سامنے کر رہے ہیں۔ عدی اس ماحول میں نئے تھے، وگرنہ کسی اور صحابی کے ساتھ آپ نے یہ بات کی ہوتی تو وہ ذرا برابر بھی اسے تامل نہ ہوتا، اور نہ ہی اس کے اندر یہ تجسس پیدا ہوتا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ آج ہی مسلمان ہوئے، اور آتے ہی ان کو آپ نے ہاتھ پکڑا ہے اور آپ خبریں دے رہے ہیں آنے والے وقت کی، اور حالات اس کے ابھی جو حالات ہیں اس کے بالکل موافق نہیں ہیں، مخالف ہیں، کہ ابھی اتنی امن و امان کی اتنی صورتحال بری ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ کسی جگہ پہ سفر نہیں کر سکتا، دشمنی ہے، بہت زیادہ حالات خراب ہیں، اور آپس میں جنگ ہے، اور مدینہ میں محدود پیمانے پہ مسلمان ہیں، اور ان پر بھی پورا جو عرب ہے وہ بار بار لشکر کشی کرتا ہے۔ تو ابھی پہلی بات کی انہیں یہ یوں سمجھے کہ ابھی انہیں پریشانی ختم نہیں ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تو زندہ رہے تو دیکھے گا کہ کس طرح کے کنگن ایک عرب بدو کے دیہاتی کے ہاتھ میں پہنا جائے۔ حضرت عدی رضی اللہ تعالی نے تجسس سے یا حیرت سے پوچھا کسرا بن ہرمز یا رسول اللہ کسرا بن ہرمز کی بات کر رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں کسرا بن ہرمز کی بات کر رہا ہوں، یعنی شاہ ایران کی، فارس کے بادشاہ کی بات کر رہا ہوں، کہ اس کے کنگن نوچے جائیں گے، اس کی پوشاک اتاری جائے گی اور وہ ایک عام عرب دیہاتی بدو کے پہنائی جائے گی۔ حضرت عدی رضی اللہ عنہ پہلی بات سے بھی زیادہ پریشان ہو گئے۔ تیسری بات آپ نے ارشاد فرمائی، اور اگر تو زندہ رہا اور تو نے یہ وقت دیکھا، اب آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبر دے رہے ہیں، ساتھ عدی رضی اللہ عنہ کو بھی ایک خبر دے رہے ہیں، اگر تو زندہ رہا، یعنی اس میں آپ بھی فرما رہے ہیں کہ ممکن ہے کہ تو زندہ نہ رہے، یعنی یہ ابھی دیر سے ہوگا یہ کام، اگر تو زندہ رہا تو دیکھے گا کہ لوگ اپنے صدقات لیے ہوئے پھریں گے اور
انہیں کوئی وصول کرنے والا یعنی کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں ملے گا. زکوٰۃ دینے والے اپنی زکوٰۃ کو اپنے جانوروں پہ اپنی سواریوں پہ رکھ کے گھوم رہے ہوں گے اور کوئی صدقہ وصول کرنے والا نہیں ملے گا. حضرت عدی رضی اللہ عنہ نے یہ تین خبریں ان کے لیے بڑی ہی انوکھی تھیں اور وہ اسی شش و پنج میں تھے. اور بہرحال ایک وقت آیا کہ حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اعتراض نہیں کیا, دل میں سوال ضرور آیا کہ یہ کیسے ممکن ہے. پھر وہی عدی ہیں جو لوگوں کو بتایا کرتے تھے لوگوں, اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام نے مجھ سے یہ تین باتیں کہیں. پہلی بات پوری ہو چکی, اللہ تعالیٰ نے اتنا امن کر دیا, اتنا امن و سکون عرب کے اندر آیا, اتنی راحت آئی اور اتنا تحفظ کا احساس ہوا کہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے کہ ایک عورت صنعاء سے, یمن سے, حضرموت سے چلتی ہے, زیور پہنے ہوئے ہیں, اپنے اونٹ پہ اکیلی بیٹھی ہے, اس کے ساتھ کوئی محافظ نہیں, کوئی گھر والا نہیں, اور وہ بیت اللہ کا طواف کرنے آتی ہے اور راستے میں کوئی ایک شخص بھی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر تک نہیں دیکھتا. میں وہ دیکھ چکا ہوں, یعنی یہ عدی رضی اللہ عنہ کی گواہی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کو پورا ہوتے دیکھ لیا ہے. دوسری بات کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ان لشکروں میں شامل ہوں, میں ان لوگوں میں شامل ہوں جن کو کسرا کے خزانوں میں سے حصہ ملا ہے. یعنی کسرا کے خزانے فتح ہوئے, کسرا کے محلات فتح ہوئے اور کسرا کے وہ سارے جو مال و جواہر ہیں اور زر و جواہر ہیں وہ سب جن لوگوں میں تقسیم ہوا میں بھی اس میں شامل ہوں. بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات کیسے پوری ہوئی, کس طرح کے کنگن ہاتھوں سے اتارے گئے, مال غنیمت کے طور پر الگ سے ان کو وہاں سے بھیجا گیا, کس طرح کے جو لباس تھے, جو کپڑے تھے وہ بھی اس سے اتروا لیے گئے. اور وہ کپڑے, وہ لباس جو بڑا ہی شہانہ قسم کا لباس تھا, جو اس کا بڑا ہی متفاخرانہ قسم کا لباس تھا, اس لباس کو بھی اور ان کنگنوں کو بھی لایا گیا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس جب پہنچایا گیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ باقی سب مال تقسیم کرو لیکن یہ کنگن اور یہ پوشاک یہ اس تقسیم نہیں ہوگی, اس میں شامل نہیں ہے, اس کے لیے تم جو سراقہ بن مالک بن جوشم ہیں ان کو بلایا جائے. اور اس لیے کہ نبی پاک علیہ السلام نے ان سے وعدہ کیا تھا اور آج وعدے کی وفا کا دن ہے. آپ نے یہ وعدہ کب کیا تھا ناظرین کرام؟ آپ کو یاد ہو اگر تو یہ وعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ ہجرت کر رہے تھے اور ہجرت میں آپ چھپ چھپا کے مدینہ پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے, تو جب آپ اپنے غار سے, غار ثور سے نکلتے ہیں تو جو آدمی آپ کے انتہائی قریب پہنچنے والا ہے عرب میں سے یا عرب سواروں میں سے وہ سراقہ بن مالک ہے. وہ اتنا قریب آ چکا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پریشان ہو کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ وہ ہمارے سر پہ پہنچا ہے. تو آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اس کے گھوڑے کے سم جو ہیں, اگلے پاؤں جو ہیں وہ زمین میں دھنس جاتے ہیں اور وہ گر پڑتا ہے. پھر دوبارہ اسی طرح سے کرتا ہے, پھر اس کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے. تو اور بار بار یہ جب وہ گھوڑا دھنس جاتا ہے تو نبی پاک سے درخواست کرتا ہے اور آپ سے معذرت کرتا ہے اور آپ اس کو جو ہے وہ معاف کرتے ہیں تو گھوڑا نکلتا ہے. اور پھر یہ تیسری مرتبہ جب حملہ کیا تو جو اس نے اس کے بعد پھر وہ گرا اور اس کا گھوڑا دھنس گیا تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے امان طلب کی کہ آپ مجھے کوئی امان دے دیں, آپ مجھے کچھ لکھ دیں, کچھ وعدہ دے دیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جب آپ ہجرت کر رہے تھے اور آپ کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں تھا, بڑی مختصر سی یہ مختصر سا قافلہ تھا, اس میں چار لوگ یا پانچ لوگ شامل تھے, ان میں بھی اصل جو مسافر تھے وہ حضرت بکر صدیق اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور آپ کو آپ کے شہر والوں نے نکالا تھا, آپ کے شہر والے آپ کے دشمن تھے, خاندان بھی ادھر ہی تھا اور خاندان کے بعض لوگ بھی آپ کی جان کے دشمن تھے, آپ کے خلاف قتل کی سازشیں ہو رہی تھیں اور آپ ان حالات میں مکہ سے مدینہ جا رہے تھے. لیکن آپ نے ایک بہت بڑی خبر دی, آپ نے ایک بہت بڑا پیغام دیا. وہ پیغام کیا ہے کہ آنے والے وقتوں میں اللہ ہمیں غلبہ عطا کرے گا, اللہ تعالیٰ ہمیں حکومت عطا کرے گا, ہماری حکومت اس قدر وسیع ہوگی کہ ایران بھی ہماری حکومت کا حصہ بنے گا, ایران بھی ہمارا باج گزار ہوگا, ایران بھی ہمارا ماتحت ملک ہوگا, یہ وقت آنے والا ہے. یہ خبر تھی آپ نے سراقہ بن مالک بن جوشم کو اس وقت دی جب آپ ہجرت کر رہے تھے. اور وہی خبر آج پوری ہو رہی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے سراقہ کو بلایا اور وہ ایک دیہاتی آدمی تھا, اس کے لباس کو تبدیل کروایا اور اس کے ہاتھوں میں کنگن پہنائے اور کہا کہ یہ وہ وعدہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے اپنی ہجرت کے سفر میں کیا تھا, آج اللہ تعالیٰ نے تمہیں اور زیادہ عزت سے نوازا ہے. یوں آپ اندازہ لگائیے کہ نبی کریم علیہ السلام کا فرمایا ہوا ایک ایک لفظ کس طرح سے پورا ہوتا ہے. اور جہاں تک تیسری بات کا تعلق ہے, یعنی ایک بات تو امن والی پوری ہوئی, دوسری بات آپ کی یہ کسرا کے خزانوں کے
حوالے ہونے اور مدائن کے فتح ہونے اور ایران کے ٹوٹ جانے کی خبر بھی پوری ہوئی. تیسری خبر جو آپ نے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کو دی تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اپنے صدقات کو لیے پھریں گے اور کوئی وصول کرنے والا نہیں ملے گا. حضرت عدی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے, کہا کرتے تھے کہ لوگوں, جو زندہ رہا, جو زندہ رہا, جو دو خبریں پوری ہو چکی ہیں, میرا یقین ہے, میرا اعتبار ہے, مجھے بھروسہ اس بات پہ اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ تیسری بات بھی پوری ہو کے رہے گی, اور جو میرے بعد زندہ رہا وہ نبی پاک علیہ السلام کی اس بات کو آزما کر دیکھ لے. اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آزمائی گئی اور پوری ہوئی حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالیٰ کے زمانے میں, جب وہ حاکم وقت تھے. ان دو سالوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو دوبارہ سے اتنا عروج عطا فرمایا اور اس طرح سے مضبوط نظام بنا دیا, اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی برکات اور رحمت نازل ہوئیں کہ اتنا مال جمع ہوا مال غنیمت میں, بیت المال میں, جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اسی طرح سے جب آپ خلیفہ تھے تو واقعتاً لوگ اپنی زکوٰۃ کو اپنے جانوروں پر لادے ہوئے پھرتے تھے یا اپنے صدقات کو لیے پھرتے تھے, اور کوئی محتاج نہیں ملتا تھا, اس لیے کہ محتاجی کو اللہ نے ختم کر دیا. تو یہ تیسری بات بھی آپ کی عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالیٰ کے زمانے میں پوری ہو گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر جو ہم آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں یا آپ سے شیئر کرنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات, آپ کا ایک قول, آپ کا ایک فعل ہر صورت میں وہ ثابت ہو کر رہے گا اور وہ سچا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو سچ کے ساتھ ہی مبعوث فرمایا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج کا ذکر کیا, معراج کے سفر کا ذکر کیا, تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو نبی پاک علیہ السلام کی باتوں پہ کس قدر اعتماد اور یقین تھا. یہ مثال آپ ضرور سمجھیں اس کو کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی یہ واقعہ نہیں بیان کیا کیونکہ وہ شہر سے باہر تھے اور آپ صبح صبح بیت اللہ میں حتیم کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ آپ مغموم سے تھے اور سوچو بچار کر رہے تھے کہ جو واقعہ میرے ساتھ پیش آیا ہے میں اپنی قوم کو بتاؤں تو اس کے کیا نتائج ہوں گے یا لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے. یہی آپ کو شش و پنج تھی یا یہی آپ کی تردد تھا اور آپ کی تفکر تھے کہ آپ سوچ رہے تھے کہ میں کیا لاہ عمل اختیار کروں کہ اتنے میں ابو جہل آتا ہے اور کہتا ہے کہ بتیجے لگتا ہے کوئی نئی بات ہے. آپ نے فرمایا ہاں بات تو نئی ہے, کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان کی کہ رات رات مجھے اللہ تعالیٰ نے یہاں سے سفر کروایا ہے مسجد اقصیٰ کا. اب ابھی اتنی بات ہی ہوئی ہے, یعنی آپ نے آسمانوں کی ذکر ابھی یا آسمانوں پر جانے کی بات ہی نہیں کی. آپ نے جو قرآن مجید کا پہلا حصہ یہاں پہ بتا رہا ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی, یہ جو درمیانی فاصلہ تھا یہ طے کروایا گیا, ابھی آپ نے یہی بات کی ہے. تو وہ آپ کو کہتا ہے کہ اگر میں آپ کی قوم کو بلا دوں تو آپ یہی بات ان کے سامنے بھی دہرا دو گے؟ آپ نے فرمایا ہاں کیوں نہیں دہراؤں گا. تو اس نے آپ کو جو ہے وہ اپنے طور پر اس معاملے کا پابند بنایا کہ آپ ضرور میری قوم کو بلائیں گے. پھر اس نے اپنی ساری قوم کو بلایا, یعنی عرب کے تمام سردار جو قریش کے ہیں وہ سب جمع ہوئے, اور ان سب کے جمع ہونے پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے راتوں رات یہاں سے سفر کروایا اور میں راتوں رات جو ہے وہ مسجد اقصیٰ پہنچا ہوں, وہاں امامت کروائی اور وہاں سے میں واپس آیا ہوں. یہ بات آپ نے بیان فرمائی تو اس پر انہوں نے شور مچا دیا, اس پر انہوں نے وویلا مچایا کہ کیسے ممکن ہے ایک آدمی جو دو مہینوں کا سفر ہے اور یا ایک مہینے کا سفر ہے وہ ایک رات میں کیسے طے کر سکتا ہے. یہ بات ان کی عقل میں نہیں آ رہی تھی اور وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں تھے. اسی لیے انہوں نے پروپیگنڈا کیا, بہت شور غوغا کیا, بہت آپ کے خلاف باتیں کی اور اس بات کو لے کے وہ پورے معاشرے میں پھیل گئے اور پورے معاشرے میں پروپیگنڈا کرنے لگے, اور پروپیگنڈا کرتے کرتے وہ جان سارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر بھی آتے ہیں اور آپ سے آ کے درخواست کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ وہ رات مسجد حرام تھا اور راتوں رات مسجد اقصیٰ سے ہو کر واپس لوٹایا تو اس کے دعوے کو تسلیم کیا جائے گا. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بھی اس کا جواب محتاط دیا کہ ممکن تو نظر نہیں آتا کہ کوئی شخص راتوں رات جائے, ایک مہینے کی مسافت ہے, کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ایک رات میں یہ سارا کچھ طے کر لے.
تو اس پر انہوں نے کہا کہ ہاں یہ تمہارے صاحب نے، تمہارے ساتھی نے، تمہارے دوست نے کہا ہے، یہ ان کا نظریہ ہے کہ رات و رات وہ یہاں سے مسجد اقصیٰ گئے ہیں. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب بات سنی کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے، تو ان کا ایمان اور یقین آپ دیکھیے کہ وہ فوراً کہتے ہیں اگر بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور اللہ کے نبی نے یہ بات فرمائی ہے تو یہ بات کچھ بھی حیرت والی نہیں ہے اور مجھے یقین ہے کہ ایسے ہی ہوا ہوگا، کیونکہ میں تو آپ پر اس سے بھی بڑی بات کو مانتا ہوں. میں مانتا ہوں کہ روزانہ آپ پر فرشتہ اترتا ہے، آپ پر اللہ کا کلام لاتا ہے، آپ پر اللہ کا پیغام لاتا ہے، لہذا یہ بات میرے لیے ماننا مشکل نہیں ہے. تو جب جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جواب انہوں نے سنا کہ وہ تو تصدیق کر رہے ہیں بغیر نبی پاک علیہ السلام سے ملے، بغیر نبی پاک علیہ السلام سے سنے، ان کافروں کی بات ہی انہوں نے پہنچائی کہ تمہارے ساتھی، تمہارے دوست نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ راتوں رات جو ہے وہ مسجد اقصیٰ گئے ہیں اور واپس آئے ہیں. اور اس پر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوراً تصدیق کر دی کہ اگر بات نبی پاک نے فرمائی ہے تو میں تو اس سے بھی بڑی بات مانتا ہوں کہ آپ پر روز فرشتہ اترتا ہے، آپ سے ہم کلام ہوتا ہے، لہذا یہ بات ماننے میں بالکل بھی مشکل نہیں ہے. اس پر ظاہر ہے کہ انہوں نے جو بھی پروپیگنڈا کرنا تھا مزید اس کو کیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب ابوبکر رضی اللہ عنہ کو اس موقع پہ فرمایا کہ تم صدیق ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو صدیق بنایا، آپ نے تصدیق فرمائی اس یقین پہ کہ بات نبی پاک علیہ السلام کی ہے، اس لیے اس میں کوئی غلطی، کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی، یقیناً ایسا ہوا ہوگا، تبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور خبریں بھی دی ہیں اور ان پہ بھی ہمیں اتنا ہی اعتماد ہونا چاہیے جیسے آپ نے مختلف فتنوں کی خبر دی ہے کہ بعض آنے والے زمانوں میں ایسے ایسے فتنے آئیں گے جن کو علامات قیامت بھی کہا جاتا ہے. تو اس میں جو سب سے بڑی خبر آپ نے پہلے دی ہے، مثال کے طور پر آپ نے غزوہ بدر کے مقام پر جبکہ حالات بڑے ہی مشکل تھے اور دشمن بڑی تعداد میں تھا، طاقت میں تھا، اور اس کے پاس جنگجو بھی زیادہ تھے، مسلمان جو مہاجر آئے تھے وہ خاص طور پہ مدینہ منورہ آ کے بیمار پڑ گئے اور بخار چڑھ گئے ان کو، اور اسی طرح انصار کی تعداد بھی بڑی مناسب سی تھی، اور پھر نکلے تھے قافلہ روکنے کے لیے، جو تجارتی سامان پہ مبنی تھا اس کو روکنے کے لیے نکلے، لیکن اس قافلے سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے رخ ان کا، مسلمانوں کا، کفار کے سامنے کر دیا اور مسلمان اور کافر آمنے سامنے ایک ہی میدان یعنی میدان بدر میں جمع ہو گئے. تو اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ طاقت تو مقابلے کی بالکل نہیں تھی. اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور یقین اس قدر زیادہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام اس موقع پر بھی اگر کوئی ایسی بات کرتے ہیں جو بظاہر عقل میں نہیں آتی تو انہیں پھر بھی اس کا یقین ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے خبر دی ایک رات پہلے، یعنی ایک شام پہلے، اگلے دن بدر کی لڑائی ہوتی ہے اور اس سے ایک دن پہلے آپ میدان بدر میں مختلف نشانات لگا رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ یہاں حاضر مصرع فلان غدن انشاء اللہ، یہ کل یہاں ابو جہل مرا پڑا ہوگا، کل یہاں عتبہ پڑا ہوگا، یہاں شیبہ پڑا ہوگا، یہاں ربیعہ کی اولاد پڑی ہوگی، یہاں فلاں قتل ہوگا، یہاں فلاں قتل، آپ نام لے لے کے ان جگہوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. تو صحابہ نے آپ پر اعتراض نہیں کیا کہ کیسے ہو سکتا ہے، ابھی تو جنگ ہوئی نہیں اور وہ ہم سے طاقتور دشمن ہے، وہ طاقتور ہے، وہ زیادہ صحت مند بھی ہیں، لڑنا بھی زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو ان کے مقابلے میں آپ فرما رہے ہیں کہ کال ابو جہل بھی مارا جائے گا، عتبہ بھی مارا جائے گا، شیبہ بھی مارا جائے گا، فلاں بھی قتل ہوگا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ صحابہ کا سوال ہو سکتا تھا لیکن کسی ایک صحابی نے اس پر شک کا اظہار نہیں کیا اور نہ ہی سوال کرنے کی ضرورت محسوس کی، بلکہ انہیں یقین تھا کہ کل ایسا ہی ہو جائے گا. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر میں نے اس بات کو آزما کے دیکھا، میری نظریں نگاہیں اسی بات پر جمی تھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جہاں ان کے قتل ہونے کی بات کی ہے کیا یہ وہیں وہیں قتل ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم ہے جس کے ہاتھ میری جان ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات پوری ہوتے دیکھی، میں نے دیکھا کہ جہاں عین آپ نے نشان لگایا تھا وہیں ابو جہل مرا پڑا ہے، وہیں شیبہ مرا پڑا ہے، وہیں عتبہ مرا پڑا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی بہت بڑی دلیل ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو خبر بھی عنایت فرماتے ہیں، جو خبر بھی آپ کی طرف سے آتی ہے وہ اللہ کی وحی پر مبنی ہوتی ہے، اور جس کو قرآن مجید کے علاوہ یعنی حدیث مبارکہ کہا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح سے جیسے یہ بدر میں آپ نے فرمایا، اسی طرح سے آپ نے خبر دی کہ میرے بعد اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ 30 جھوٹے دجال کھڑے نہ ہو جائیں. جب تک وہ 30 جھوٹے دجال
اپنا اپنا دین بنا کر نہ پیش کر دیں. یہ آپ نے خبر دی تھی کہ ہر صورت میں 30 دجال آئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خبر سچ ثابت ہوئی. ابھی آپ کا زمانہ آپ کا وقت سمٹ رہا ہے, اور آپ کی ابھی وفات مبارکہ سے اس دن پہلے کی بات ہے جب مسلمہ کی طرف سے اس کے دو الچی آئے ہیں اور انہوں نے آ کے نبی پاک علیہ السلام سے بات چیت کی ہے اور نبوت میں یعنی کار نبوت میں شراکت داری مانگی ہے. یہ ان کا نظریہ تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے بارے میں بھی دیکھا کہ آپ نے پھونک ماری خواب میں وہ دونوں اڑ گئے. یعنی آپ کی تعبیر یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو غالب کرے گا, فتح عطا کرے گا, مسلمانوں کے پاؤں کو سماعت عطا کرے گا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی دیکھنے والی ہے کہ اس کے بعد صحابہ کا طرز عمل کیا رہا, کہ کوئی جھوٹا اگر کھڑا ہو کے کہہ بھی دے کہ وہ نبی ہے تو اس جھوٹے کا علاج کیا جائے گا, نبی پاک کی نبوت اور رسالت پر شک نہیں کیا جائے گا. یہ ہے جو منشا و مراد ہے آج کے ٹاپک کی, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین تو ہوگا لیکن کسی شخص نے, ایک شخص نے بھی دجال کے بارے میں شک کا اظہار نہیں کیا. انہوں نے ذرا سا بھی نہیں سوچا کہ یہ جو جھوٹے نبی ہیں وہ کیا کرنے آئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا, اس لیے وہ جانتے تھے کہ اب آپ کے بعد آپ خاتم النبیین ہیں, آپ خاتم النبیین ہیں, آپ حاشر ہیں, آپ عاقب ہیں, آپ کے بعد کوئی اور نہیں آ سکتا. صحابہ کا یقین اس انداز کا ہے کہ انہوں نے اس کے بعد کسی ایک کو بھی اس کے بارے میں سوچا ہی نہیں ہے, شک بھی نہیں کیا کہ کوئی اور نبی ہو سکتا ہے. اور اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی نے فتویٰ دیا کہ جو شخص کسی جھوٹے نبی کے دعویٰ کرنے والے سے, یعنی ایک آدمی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, یقیناً ہماری نگاہ میں وہ جھوٹا, اس لیے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرما دیا کہ آپ آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہو سکتا. اب جو بھی دعوے دار ہوگا وہ سچا نہیں ہو سکتا, اور ایسے جھوٹے سے جو نبوت کا دعوے دار ہو, نبوت کا دعویٰ کر دے, اگر وہ یہ کہے کہ میں نبی ہوں اور اس سے کوئی نبوت کی دلیل بھی مانگے, تو حضرت امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ وہ شخص بھی کافر ہوتا ہے, وہ شخص بھی مرتد ہوتا ہے, اس کے ساتھ مل جاتا ہے جو نبی پاک علیہ السلام کی نبوت میں شک کرتا ہے اور کسی اور کی بات پہ اطمینان کرنے کے لیے اس سے کوئی دلیل بھی مانگ لے نبوت کی, تو وہ بھی غلط کر رہا ہے. گویا کوئی سچا نبی نہیں آ سکتا, آپ آخری نبی ہیں جو آ چکے ہیں. یہ خبر بھی صحابہ نے اس کو اسی طرح سے تسلیم کیا اور اسی طرح سے اس کو مانا. اسی طرح سے منکرین حدیث کے بارے میں بھی آپ نے ایک بات ارشاد فرمائی. آپ نے فرمایا کہ خبردار, مجھے قرآن دیا گیا ہے اور اس کے مثل بھی, یعنی حدیث, ان قریب ایک آدمی آئے گا جو سیر ہو کر اپنے تکیے سے سہارا لے کر کہے گا, علیکم بحاضل قرآن, یعنی تم صرف قرآن سے فیصلے کرو اور تمہارے لیے صرف قرآن ہے, اسی کے حلال کو حلال سمجھو اور اس کے بیان کردہ حرام کو حرام سمجھو. یعنی حدیث کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, قابل اعتماد اور قابل بھروسہ صرف اور صرف قرآن ہے. آج ہمارے ہاں یہ بحث جو ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ ہے کہ بعض لوگ اس بات کے حامی ہو گئے, اس بات کے حق میں چلے گئے کہ صرف اور صرف قرآن کی بات سننا چاہیے یا قرآن ہی حقیقت ہے اور حدیث کو چھوڑ دینا چاہیے. یہ تباہی کا وہ دھانا ہے جو کھل گیا تو ساری شریعت کا جو ہے وہ ساری شریعت کو گرا دیا جائے گا, نبی پاک علیہ السلام کی سنت کو گرا دیا جائے گا. اور یہ سازش ہے نبی پاک علیہ السلام کے دین کے خلاف کہ ان کے دل کے اندر, دماغ کے اندر یہ شک پیدا کیا جائے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے اور وہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی ان کے دلوں کے اندر یہ شک پیدا کیا جائے کہ قرآن مجید ہی صحیح کتاب ہے, باقی اس کے علاوہ کچھ نہیں. حالانکہ اس کا بہترین جواب یہ ہے کہ خود قرآن بھی نبی پاک علیہ السلام کی حدیث ہے, خود قرآن بھی. اور آپ دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات آج سچ ثابت ہو رہی ہے کہ وہ ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا شخص اللہ کے دین کے بارے میں یہ کہے گا کہ تم پر, علیکم بحاظ القرآن, تم پر صرف قرآن ہے, یعنی صرف قرآن کی مانو, قرآن کے علاوہ کچھ نہ مانو. آج خود پاکستان کے اندر ایسے بڑے بڑے نام موجود ہیں جنہوں نے یہ دعویٰ کیا اور جو اسی دعوے پر زندگی بسر کر کے اسی دعوے پر مر گئے یا مرنے کے قریب بھی ہیں, جنہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ صرف قرآن کی بات سنی جائے گی. یہاں ہمارے ہاں بھی میڈیا کے حوالے سے بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو حدیث پر اعتراضات اٹھاتے ہیں اور حدیث کے معاملے میں ان کا رویہ معاندانہ ہے, اور وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ قرآن مجید ہی حقیقت اور صداقت کی کتاب ہے, جبکہ ہم آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہے ہیں کہ خود قرآن بھی نبی پاک علیہ السلام کی حدیث ہے. اس لیے کہ سب سے پہلے قرآن کس نے بتایا کہ یہ قرآن ہے, کس نے بتایا کہ یہ سورۃ الفاتحہ ہے, کس نے بتایا کہ یہ یہاں سے سورۃ البقرہ شروع ہوگی. ہر سورت الگ الگ نازل کی گئی ہے, اس کے مختلف احکامات لائے گئے ہیں. تو کون بتائے گا, کس نے بتایا
کہ قرآن قرآن ہے اور حدیث اس کے الگ ہے، نبی پاک علیہ السلام سے نہ پوچھیں اور آپ کی حدیث کو نہ مانیں، تو قرآن کیسے قرآن مانا جا سکتا ہے؟ کیسے مان لیا جائے گا؟ کون سے شاہد اور دلائل ہیں کہ آپ یہ مان لیں کہ آسمان سے اترا ہے، اور آسمان سے اترنے کے ساتھ ساتھ لوگوں نے دیکھا ہے، شاہد موجود ہیں، اس کے گواہ موجود ہیں؟ ایسا کچھ نہیں ملے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جب تک نہ مانیں گے، مثال کے طور پر قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ اتم الحج والعمرۃ للہ، تم حج عمرہ کرو اللہ کے لیے۔ اب اگر آپ صرف قرآن کو ماننے والے ہیں، یہ دھوکہ ہے۔ اولاً تو یہ ہماری درخواست ہے کہ یہ دھوکہ ہے، یہ فریب ہے جو کوئی بھی کسی کو دے سکتا ہے کہ صرف قرآن کی بات مانو، حدیث کو چھوڑو، حدیث میں تو اتنا شک ہے، حدیث میں تو یہ ہوا، حدیث میں تو وہ ہوا، یہ سب جھوٹا پروپیگنڈا ہے۔ آپ حدیث کے قریب آئیں، آپ حدیث کو سمجھیں، آپ حدیث کی مجلس کو اٹینڈ کریں، آپ کے سارے اشکالات جو ہیں وہ انشاءاللہ وہ ان کا حل نکل آئے گا۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرمان، یہ جو قرآن مجید کے بارے میں آپ نے بتایا نا، یہ قرآن ہے، آپ نے بتایا کہ یہ سورۃ الفاتحہ، یہ سورۃ البقرہ ہے، آپ نے مختلف لکھواتے جاتے ہیں، آپ جب آپ پر وحی اترتی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبریل ہی آپ کو بتاتے کہ یہ فلاں پارے کی آیت ہے، یہ فلاں سورہ کے ساتھ اس کو فلاں کے بعد اور فلاں سے پہلے اس کو رکھا جائے گا۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام پر قرآن جو اترتا رہا، اس انداز سے آپ کو بتایا جاتا رہا، اور آپ نے یہی اسی لیے ارشاد فرمایا کہ اوتیت القرآن و مثلہ معہ، مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ مجھے اسی طرح کی ایک چیز یعنی حدیث دی گئی ہے۔ اسی طرح سے آپ نے جاتے ہوئے دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے اعلان فرمایا کہ ترک تو فیکم امرائن، میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، لن تزلو ما تمسکتم بہما، جب تک تم دونوں ان دونوں سے جڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، کتاب اللہ و سنت نبی ہی، ایک اللہ کی کتاب ہے اور نبی ایک نبی پاک علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ گویا اگر آپ طریقے کو چھوڑتے ہیں تو آپ بتائیے کہ قرآن مجید کے اندر یہ جو حکم موجود ہے کہ حج عمرہ کرو، اس کا کیا مطلب ہوگا؟ کب کیا جائے گا حج؟ کون سے مہینے میں کیا جائے گا؟ کون سے افعال کے ساتھ کیا جائے گا؟ کون سے ارکان کے ساتھ کیا جائے گا؟ کتنی بار کیا جائے گا؟ یہ سب کون بتائے گا؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے، جو یہی بتانے آئے ہیں بلغ ما انزل علیک من ربک، یہ پیغام آپ کو آپ کے رب کی طرف سے ہے کہ آپ نے اعلانیہ دعوت دینا ہے، آپ نے سمجھانا ہے، آپ نے تبلیغ کرنا ہے، آپ نے دلوں کو مسخر کرنا ہے۔ تو اگر یہی مشکوک بنا دیا جائے کہ قرآن مجید کو ہی مانا جائے گا تو پھر حج کی عبادت تو جاتی رہتی۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو جنازے کا ذکر کیا ہے وہ صرف اور صرف منافقین کا کیا ہے، جہاں یہ فرمایا کہ آج جیسے وہ ابو رئیس المنافقین جو مرا تو اس کے بیٹے کی خواہش پہ، نبی پاک علیہ السلام کا صحابی ہے، ان کی خواہش پہ اس کے باپ کا جنازہ پڑھایا، اللہ نے کہا کہ ہم اس کے بارے میں آپ کی دعا جو ہے اس کو قبول نہیں کریں گے، یا اس کے بارے میں آپ دعا نہ کریں، اور ساتھ یہ کہہ دیا کہ ولا تصلح علی احد منہم ماتا ابدا، آج کے بعد اگر کوئی مرتا ہے ان میں سے، کوئی قبر میں جاتا ہے، کوئی مر جاتا ہے، تو آپ ان منافقین کا جنازہ بھی نہیں پڑھیں گے، آپ ان کی قبروں پہ بھی کھڑے نہیں ہوں گے۔ جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ صرف جنازے کا ذکر منافقین کا ہوا ہے تو مومنین کا جنازہ کہاں سے ثابت کیا جائے گا؟ قرآن کو اگر حدیث کو چھوڑا جائے گا تو کیسے ہم اپنے مردوں کو دفن کریں گے؟ کتنے کپڑوں کے ساتھ دفن کریں گے؟ کس طرح کی قبر پسند کی جاتی تھی؟ اور نبی کریم علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے؟ غسل کیسے دینا ہے؟ یہ کون بتائے گا؟ یہ قرآن مجید کے اندر تو یہ پیغام موجود نہیں ہے۔ اسی طرح اور بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارے دلائل موجود ہیں کہ اگر آپ صرف قرآن کی بات کرتے ہیں تو قرآن مجید مان کر آپ بالکل بھی ایک کامیاب مسلمان نہیں بن سکتے، صرف خالی قرآن مان کر، جب تک کہ آپ اس کے ساتھ حدیث کو نہ لے کے آئیں۔ حدیث آپ کو بتائے گی، جیسے قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حکم ہے اور بار بار دیا گیا، بعض علماء نے لکھا کہ 250 سے زیادہ مرتبہ کہا گیا، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، نماز کی جو قیمت ہے، قدر و قیمت ہے اور نماز کی جو اہمیت ہے وہ بیان کی گئی۔ اب قرآن نے یہ کہہ دیا اقیم الصلاۃ، کب کرنا ہے، کتنے صبح کتنے بجے کرنا ہے، دوپہر میں کتنے بجے کرنا ہے، رات کو کتنے بجے کرنا ہے، کون بتائے گا؟ قرآن تو نہیں بتا رہا، قرآن صرف فجر کا ذکر کر رہا ہے کہ فجر میں جو قرآن پڑھنے کا جو سب سے بہترین موسم ہے وہ فجر ہے۔ قرآن تو صرف یہ بتا رہا ہے کہ فجر کے وقت میں قرآن پڑھنا چاہیے، نماز پڑھنے کا ذکر کہاں آیا ہے؟ قرآن نے کب بتایا کہ آپ کو دو دو کر کے چار رکعات پڑھنی ہے؟ قرآن نے کب آپ کو بتایا کہ ظہر کے وقت آپ کو اتنی رکعات پڑھنی ہے، اس طریقے کے مطابق پڑھنی ہے؟ یہ سب کچھ جاننے سیکھنے کے لیے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جانا پڑے گا، قرآن کے اس حکم کو آپ کے پاس پیش کرنا پڑے گا، آپ بتائیں گے کہ کن لوگوں کی جو ہے وہ ان کا نظریہ قبول ہے، ان کا عقیدہ قبول ہے اور ان کی باتیں قابل قبول ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیں گے، تب اندازہ ہوگا
اس لیے کہ خالی یہ نعرہ لگانے سے کہ قرآن سے لیا جائے گا یہ نعرہ کھوکھلا ہے اور یہ نامکمل ہے. اگر کوئی صرف قرآن سے لینا شروع کر دے گا تو دین کا حلیہ بگاڑ دے گا, دین کی اصل بنیاد اور سینس جو ہے اس سے نکل جائے گا, یہ ممکن نہیں ہے. اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض اعمال کی بھی خبر دی ہے. مثال کے طور پہ آپ نے فرمایا کہ یہ میری امت جو ہے یہود و نصارہ کے طور طریقوں کی پیروی کرے گی اور یہ کندھے کے ساتھ کندھا ان کے ساتھ ملائے گی, ان کی طرح کا طرز عمل اختیار کرے گی. تو بعض صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ یہود و نصارہ کی بات ہے, اہل کتاب کی بات ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں, اور کن کی ہے؟ اور آپ نے یہاں تک فرما دیا کہ اگر ان میں سے کسی نے کوئی جرم کیا ہوگا تو میری امت کے لوگ بھی وہی جرم کریں گے, حتیٰ کہ اگر ان میں سے کسی نے اپنی ماں کے ساتھ اعلانیہ بدکاری کی ہوگی تو میری امت کے لوگوں میں بھی یہ عمل پایا جائے گا, وہ یہ کام بھی ان کی پیروی میں کریں گے, وہ بھی اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کا اعلان کریں گے. تو یہ آپ نے خبر دی ہمیں کہ ہمیں یہود و نصارہ کے طرز عمل سے بچنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ خبر دی تو اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو کچھ ہم کر رہے ہیں, تو ہماری مشابہت, ہمارا تعلق, ہمارا واسطہ, ہمارا رہن سہن, ہماری باتیں, سب کچھ ان کفار سے ملتی جلتی ہیں اور سب کچھ انہی جیسا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ زندگی جو لائف سٹائل ہے اس میں مسلمان کا یا غیر مسلم کا کوئی خاص فرق موجود نہیں رہا, اسی طرح کے لباس, اسی طرح کے بال, اسی طرح کا رہن سہن, بود و باش, سب کچھ ویسا ہے. یہ آج ثابت ہو گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا ہم بھی اپنے سے سابقہ امتوں کی طرح بالکل ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے. پھر فرمایا تھا کہ لان اللہ یا لانت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدہ. تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں بھی ہم نے اسی طرز عمل کو اختیار کر لیا ہے. ہم نے بھی اسی طرح, جیسے ایک اور بات ان کے بارے میں فرمائی کہ اتخذوا احبارہم ورہبانہم ارباب من دون اللہ, یہ اپنے علماء, مشائخ اور بڑوں کو اپنا رب بنا لیں گے اللہ کے سوا. تو آج ہمارے ہاں بھی یہ خامی پائی جاتی ہے, یعنی اللہ کے نبی نے جو فرمایا ہے کہ میری امت بھی ان کی پیروی کرے گی, تو آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں بھی علماء, مشائخ کو یا اپنے ان بزرگوں کو دین کا سب کچھ مان لیا جاتا ہے اور نبی پاک علیہ السلام کی بات کو چھوڑ دیا جاتا ہے, لیکن اپنے بڑوں کی بات کو نہیں چھوڑا جاتا. ہم نے بھی ان کو اسی طرح سے خدا بنانے کی کوشش کی ہے. یہ امت فخر و تکبر کرے گی, اللہ کے نبی نے فرما دیا تھا اور آپ نے اس کی وضاحت بھی کر دی کہ کس طرح کا فخر و تکبر کرے گی. اور اسی طرح سے آپ نے خبر دی کہ ایک وقت آنے والا ہے, لا یاتینا علی الناس زمان لا یبال المرء بما اخذ المال امن الحلال ام من حرام. ایک وقت آئے گا کہ یہ تمیز بھی ختم ہو جائے گی, آدمی یہ سوچنا ہی چھوڑ دیں گے کہ مال کہاں سے لیا جا رہا ہے, حلال ہے یا حرام, یہ فکر لوگوں کو نہیں ہوگی. یہ سب باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائیں اور آپ نے جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے آیا, آنے والے وقتوں کی پیشین گوئیاں کی, خوابوں کی تعبیر بیان فرمائی, آپ نے ویسے خبر دی عقائد کے معاملات میں, عبادات کے معاملات میں, وہ سب اسی طرح سے ہو بہو پوری ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک بات میں جھٹلائی نہ جا سکی اور نہ کبھی جھٹلائی جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آنے والے زمانوں کے متعلق جو خبر دی ہے وہ سب خبریں اسی طرح سے پوری ہو کر رہیں گی. ہمارا اس پر اعتماد ہونا چاہیے اور پھر اس اعتماد کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات پر اپنی زندگی میں, معاشرت میں, معیشت میں, گھر اور باہر, ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا ہمی ناصر ہو. آج کا یہ پروگرام ختم ہوا چاہتا ہے. اللہ اس پروگرام کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے اور جو غلطی کوتاہی ہو جائے اللہ وہ معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.